اللہ تبارک و تعالیٰ ایک جگہ ارشاد فرماتا سورہ انبیاء کے اندر, کما بدانا اول خلق نعیدو وعدنا علینا انا کنا فاعلین. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لوگو کما بدانا اول خلق نعیدو, ہم نے تم کو پہلی مرتبہ جس طریقے سے پیدا کیا, نعیدو ہم تم کو دوبارہ بھی پیدا کریں گے, دوبارہ بھی تم کو ہم اٹھائیں گے تمہاری قبروں سے. وعدن علینا, اور اللہ کہہ رہا ہے یہ میرا وعدہ ہے, اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ حق ہے, سچ ہے, برحق ہے, کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں. انسان وعدہ کرتا ہے, جھوٹ بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کا وعدہ بالکل کبھی غلط نہیں ہو سکتا ہے. اللہ سچا, اللہ کی بات سچی. اللہ فرماتا ہے انا کنا فاعلین, آئے میرے بندو ہم اس کو تو کر کے رہیں گے, تم کو ہم دوبارہ زندہ کریں گے, اٹھائیں گے اور اپنے سامنے تم کو ہم حاضر کریں گے, اور تم کو حساب و کتاب تم سے لیا جائے گا. اے انسانوں تم اس فکر میں مت رہو, کفار مکہ یہی تو کرتے تھے کہ ارے مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ تغابن کے اندر ارشاد فرما دیا زام الذین کفروا الین یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلک علی اللہ یسیر. اے لوگو سنو سنو, یہ کفار مکہ, یہ منکرین, یہ لوگ کہتے ہیں کہ ارے مرنے کے بعد دوبارہ ہرگز ہرگز اٹھایا نہیں جاؤں گا. قل بلا وربی, آئی میرے نبی آپ کہہ دیجئے ضرور با ضرور تم اٹھائے جاؤ گے, تم اکٹھا کیے جاؤ گے, تم جمع کیے جاؤ گے, تم اللہ کے سامنے حاضر کیے جاؤ گے. لتبعثن, صرف جمع نہیں کیے جاؤ گے, ثم لتنبؤن بما عملتم, بلکہ تم اللہ کے سامنے آؤ گے اور اپنے عملوں کے بارے میں تم کو باخبر کیا جائے گا, تم سے کہا جائے گا اے انسان تو نے یہ کام کیا, تم نے یہ کام کیا, تم نے یہ کام کیا, تو نے فلاں جگہ یہ کام کیا, تو نے فلاں جگہ یہ کام کیا. ساری چیزیں موجود ہوں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان سمجھتا ہے اس کی ہڈیوں کو ہم کیسے جمع کریں گے. ایحسب الانسان الن نجمع عظاما, سورۃ قیامہ کو پڑھیے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایحسب الانسان الن نجمع عظاما. انسان کہتا ہے, انسان یہ کہتا ہے کیسے اللہ تعالیٰ ہڈیوں کو جمع کرے گا, جو مٹیوں کے اندر گل گیا ہو, سڑ گیا, اس کو اللہ تعالیٰ کیسے جمع کرے گا, کیسے اکٹھا کرے گا. ایحسب الانسان الن نجمع عظاما, اللہ فرماتا بالا قادرین علی ان نصفی بنانا. ارے ہڈیوں کی تو دور کی بات ہے, انسان کی انگلیوں کی جو پور ہیں اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ٹھیک کر دے گا, پورا کر دے گا, بنا دے گا. آئے انسان اس اللہ سے ڈرو جو تمام چیزوں کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے, طاقت رکھنے والا ہے. جب انسان کو بنائے, جب کچھ بھی نہیں تھا, تو دوبارہ اس کو بنانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی دقت ہو ہی نہیں سکتی ہے. محترم ناظرین ذرا غور کیجئے, اگر یہ تصور پیدا ہو جائے اور قرآن کے اوپر ہمارا ایمان ہو جائے, تو پھر انسان گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا, انسان گناہوں سے دور رہے گا, انسان سوچے گا ارے مرنے کے بعد تو اللہ کے پاس جانا پڑے گا. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.